नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आयत नंबर 214 सूरह अल-बकरा। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम समझते हो कि जन्नत में चले जाएंगे आसानी के साथ, कोई इम्तहान नहीं होगा, कोई आजमाइश नहीं होगी, मैदान जंग में नहीं आजमाया जाएगा, बाल बच्चे नहीं छोड़ने पड़ेंगे, बीवियों को तलाक नहीं देनी पड़ेगी, बीवियों को छोड़ना नहीं पड़ेगा, दुनिया का सामान नहीं छोड़ना पड़ेगा, ऐसी जन्नत मिल जाएगी। ये नामुमकिन है, यानी बगैर आजमाइश के जन्नत का मिलना नामुमकिन है। आजमाइश आए बंदे पर और आजमाइश में पूरा उतरे और उसके बाद जाकर वो इंसान जन्नत का वारिस बनता है, उसको जन्नत मिलती। ये नहीं है कि एक आदमी दुनिया में रहे, ना अल्लाह की बात माने, ना रसूल की बात माने, ना किसी आजमाइश से जो दो चार हो, ना मैदान जिहाद में गुजरा हो, ऐसे नमाज पढ़कर जन्नत में चला जाए, नामुमकिन है। ऐसे फरमाया कि तुमने गुमान कर लिया है कि जन्नत में चले जाओगे और तुम्हारे पास उन लोगों में मिसालें नहीं आई जिनको आजमाया गया, सख्तियाँ उन पर नाज़िल हुई, उनके पाँव हिल गए, एक दफ़ा हिल गए। कैसे मसा नसरुल्लाह, अल्लाह हमारी मदद कब आएगी। बस मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये आयात उहद वालों के बारे में नाज़िल हुई जो उहद में शहीद हुए, मारे गए। अच्छा, उनके बारे में ये आयात नाज़िल हुई है। बात कहते हैं कि ये खंदक वालों के बारे में नाज़िल हुई, जो मुसलमान खंदक में आजमाए गए, उनकी आजमाइशें आई, उन्होंने अल्लाह की राह में जिहाद किया। उहद वालों के बारे में ये आयात है, यानी ये लोग आजमाइशों से गुजरे, आजमाइशों की भट्टियों से गुजरे, खाने पीने के लिए कुछ नहीं होता था। इस ग़ज़वा खंदक हुआ तो सहाबा किराम के पास खाने पीने के लिए बहुत कम सामान था, मामूली सा सामान था। एक हदीस में आता है कि एक दिन एक सहाबी ने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूख लगी है, आपने पेट पर पत्थर बांधा हुआ है। तो वो अपनी बीवी के पास आए, हज़रत जाबर, आकर कहते हैं कि कुछ खाने के लिए है, घर में कुछ सामान, कोई थोड़ा बहुत खाने के लिए हो। वो कहती है कि एक छोटा सा बकरा है। तो फरमाया इसी को ज़िबा कर लेते, ज़िबा कर लिया। ज़िबा करने के बाद थोड़ा सा आटा वहाँ पर मौजूद था, उनके पास घर में मौजूद था आटा, गोश्त बकरे का, छोटी सी बकरी। तो जाकर हज़रत से जाबर कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से कान में आहिस्ता से कहा कि अल्लाह के रसूल आज आप हमारे पास खाना खाएंगे। अल्लाह के रसूल ने ऐलान करवा दिया, फरमाया आज तमाम सहाबा किराम की हज़रत जाबर की यहाँ दावत है। वो अपनी बीवी के पास आए, कहने लगे कि मैंने अल्लाह के रसूल के कान में कहा था कि आपकी आज मेरे यहाँ दावत है, आपने ऐलान कर दिया, सब सहाबा से कह दिया कि हज़रत जाबर के यहाँ तमाम लोग का है। तो हज़रत जाबर से उनकी बीवी कैसी है, कोई बात नहीं, अगर जनाब हज़रत मोहम्मद रसूल ने फरमा दिया, कोई बात नहीं, अल्लाह जाने, अल्लाह का रसूल जाने। हदीस में अगर जनाब हज़रत मोहम्मद रसूल तशरीफ़ लाए, आपने फरमाया कि आटा गूंदने के बाद ऐसी रख देना, आटा रख दिया उन्होंने। जनाब रसूल तशरीफ़ ले गए, लुआब डाला अल्लाह के रसूल ने उस आटे में। लुआब थूक नहीं, लुआब का मफ़हूम ये यूं हाथ अपनी उंगली को ज़बान पे रखा ऐसे। अच्छा, लुआब में शिफा रखी है अल्लाह ने, थूक नहीं। बाद लोग कहते हैं जी थूक दिया अल्लाह के रसूल ने, आटे थूकना तो ठीक नहीं है, अच्छा नहीं। अल्लाह के रसूल ने तो ये फरमाया कि जब पानी पिए तो बर्तन में आप सांस नहीं ले सकते। वो लुआब में शिफा रखी है अल्लाह ने।
یہی لعاب حضرت علی کی آنکھوں پہ لگتی ہے، اللہ حضرت علی کی آنکھوں کو شفا دے دیتے ہیں۔ یہی لعاب حضرت ابوبکر صدیق کی ایڑی پہ لگتی ہے، اللہ حضرت ابوبکر صدیق کی ایڑی کو شفا دے دے۔ لعاب ڈالی اللہ کے رسول نے آٹے میں، ایسے کیا۔ اسی طرح وہ گوشت میں تو حدیث میں آتا ہے کہ بس آٹا گھومتے جائیں، آپ آٹے میں سے پیڑے بناتے جائیں اور روٹیاں بناتے جائیں، آٹے سے کپڑا نہیں اتارنا۔ اور اسی طرح آپ نے فرمایا کہ آپ لوگوں نے گوشت کے برتن کے اوپر سے ڈھکنا نہیں اتارنا، ڈھکنا اوپر ہی رہنا ہے، دیکھنا نہیں ہے۔ تو 1400 صحابہ اکرام تھے رضوان اللہ علیہم اجمعین، سب نے سیر حاصل کھانا کھایا، سب نے سیر حاصل کھانا کھایا، گوشت کھایا، روٹیاں کھائی۔ اللہ نے برکت ڈال دی۔ کتنی بڑی آزمائش! اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر باندھے ہوئے اپنے پیٹ پر، بھوک کی وجہ سے، افلاس کی وجہ سے۔ اسی طرح دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ اچھا، ان کا مقصد صرف اللہ کی رضا تھا۔ جس وقت کوئی شخص کشتیاں جلا دے، اصل میں ایمان ہے جنون کا نام۔ جس وقت جس شخص میں جتنا جنون، جتنا جذبہ زیادہ ہوگا، اتنا وہ طاقت کے ساتھ جرأت ایمانی سے لڑے گا، اللہ اس کو کامیابی کا نوازے گا۔ قوت ایمانی بہت بڑی بات ہے۔ جس وقت کوئی شخص اللہ پہ بھروسہ کرے، اللہ پہ توکل کرے، تو اللہ تعالیٰ اس متوکل کو، اس بھروسہ کرنے والے کو کبھی بھی ضائع نہیں کرتا۔ اللہ فرماتے ہیں انفروا خفافا وثقالا، تم میرے راہ میں نکلو، جہاد کے لیے نکلو، کا بوجھ ہو یا ہلکی ہو، مسلح ہو غیر مسلح ہو، جیسے تمہیں موقع ملتا ہے نکلو، تم اللہ کی راہ میں، تم جہاد کرو اللہ کی راہ میں، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ تو مسلمان کی اللہ تعالیٰ مدد بہت کرتے ہیں مسلمان کی، بشرطے کہ مسلمان اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلے۔ تو یہ آیات بات کہتے ہیں یہ احد والوں کے بارے میں ہے، بعض لوگ کہتے ہیں یہ آیات خندق والوں کے بارے میں ہے۔ تو حدیث میں آتا ہے حضرت خباب بن عرط اللہ کے رسول کے پاس آئے، آ کر کہتے ہیں اللہ کے رسول آپ دعا کیوں نہیں کرتے؟ آپ دعا کریں اللہ ہماری مدد فرمائے، مسلمانوں پہ یہ بہت ظلم کر رہے ہیں کفار مشرکین مکہ۔ تو جناب نے فرمایا ابھی سے تم گھبرا اٹھے ہو، تم سے پہلے مومنین کو کفار پکڑ کر شہید ایسے کرتے کہ اس کے سر میں آرا چلاتے تھے، اس کی جسم کو، اس کی باڈی کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتے۔ فرمایا کہ اس مومن کو، اس متوکل علی اللہ کو، اس مجاہد فی سبیل اللہ کو ایمان سے کوئی چیز نہیں روک سکتی تھی، کوئی چیز نہیں روک سکتی تھی اس ایمان سے، ان کا ایمان بڑھتا ہی جاتا تھا۔ اللہ نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون۔ فرمایا جس وقت کوئی پڑھ لے لا الہ الا اللہ، پھر ڈٹ جائے کہ میں مسلمان ہوں، فرشتے ان پر نازل ہوتے ہیں، کیسے تم جنتی ہو، تمہیں اللہ جنت کی بشارت دیتا ہے۔ وہ بنی اسرائیل جنہوں نے فرعون کی ربوبیت کا انکار کیا، فرعون کو کہا تو خدا نہیں، خدا تو ہمارا رب ہے جس نے آسمان اور زمینوں کو پیدا کیا، تو عام بندہ ہے۔ تو اس نے بڑا زور لگایا، اس نے جادوگروں سے کہا کہ تم اور موسیٰ ملے ہوئے ہو آپس میں، تمہاری باہمی گٹھ جوڑا ہے آپس میں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب تو ہم اللہ کے ساتھ ایمان لے آئے ہیں، تو کیا کر لے گا؟ سخت ایمان طبقہ انما تقضی هذه الحیات الدنیا، تو زیادہ مار لے گا نا، تو ہم کو مار لے، مارنے کے بعد اللہ کے پاس تو ہم نے جانا ہے نا سب نے، یہ نہیں تم یہی بیٹھے رہو گے، اللہ تعالیٰ تمہاری وہ مرمت کرے گا، تم یاد رکھو۔ اللہ نے اس فرعون کو فرمایا کہ ہم تمہیں قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے باعث عبرت بنا دیں گے۔ چنانچہ فرعون کی لاش آج بھی محفوظ ہے، لوگ دیکھتے ہیں یہ فرعون تھا
جس نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو شہید کیا. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق. جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو تکلیف دیتے ہیں اس وجہ سے کہ وہ ایمان لائے، فرمایا تمہارا انجام بہت برا ہے، تم ہمیشہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں رہو گے، تمہیں آخرت میں وہ سزا ملے گی جو تم یاد رکھو گے. بہرحال مسلمان کی آزمائش دنیا میں ضروری ہے، لیکن مسلمان گھبرائے نہیں. آخر وقت آتا ہے ظلم جو ہے اپنے انجام کو پہنچتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ.